السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آفیشیل ایچ آر ایف۔ آج کی ویڈیو میں ہم سورہ فاتحہ کو تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے۔ جو تمام گزشتہ قواعد ہم نے سیکھے ہیں، اس سے پہلے جمعہ کی مناسبت سے درود پاک کی فضیلت پڑھ لیتے ہیں۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک مرتبہ صبح کے وقت اللہ کے آخری نبی کے چہرے پر خوشی کے اثار تھے۔ صحابہ کرام نے سبب پوچھا تو آپ نے فرمایا، اللہ پاک نے پیغام بھیجا ہے، اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا جو امتی آپ پر ایک مرتبہ درود پڑھے گا میں اس کے لیے 10 نیکیاں لکھوں گا، 10 گناہ مٹا دوں گا، 10 درجات بلند فرماؤں گا اور اتنی ہی رحمت بھیجوں گا۔ تو درود پاک پڑھ لیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ سورہ فاتحہ کی قواعد کے ساتھ تجوید کے ساتھ تلاوت سے پہلے سورہ فاتحہ کے ذریعے نظر بد سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ صحابی رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ پاک کے نبی نے فرمایا، جس گھر میں سورہ فاتحہ و آیت الکرسی پڑھی جائے اس گھر میں کسی جن یا انسان کی نظر نہیں لگے گی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.